sallallahu alayka ya rasul allah wa sallam alayka ya habib allah tere bar الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد رسول الله صلى الله تعالى على حبيبه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وسلم عليك وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين میرے واجب الاحترام بزرگان ملت برادران اسلام میری بہن اور بچوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ جامعہ ریاض الجنہ کینیڈین سوسائٹی آف پیس اینڈ ریلیف کے زیر اہتمام یہ ایک خصوصی محفل نعت ہے جس میں الحمدللہ ہماری کیلگری کی تنظیم المدینہ اسلامک سینٹر جو کیلگری میں ہے اس کی جانب سے محترم جناب الحاج محمد اویس رضا قادری صاحب کو دعوت دی گئی اور الحمدللہ وہ تشریف لے آئے ہیں جسٹ ان فیو منٹس انشاءاللہ ہی ول بی ہیئر اور انہی کا جو نعت شریف ہے وہی اس پروگرام کی مین انشاءاللہ وہ آئٹم ہے نعت شریف کی محفل ہو یا میلاد شریف کی محفل ہو درس قرآن کا پروگرام ہو یا تلاوت قرآن کا پروگرام کسی بھی عنوان پر پروگرام رکھا جائے مسلمانوں کے ہاں اس کا مقصد صرف ایک ہی ہوتا ہے کہ لوگوں کو مسلمانوں کو اور غیر مسلمانوں کو اسلام کے بارے میں بتایا جائے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں بتایا جائے قرآن کے بارے میں بتایا جائے واٹ از اسلام What is Quran? Who is Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? محفل نعت کا ایک خاص مقصد ہے اور وہ ہے نبی محترم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت کو اور بیدار کیا جائے اور پکا کیا جائے اور مضبوط کیا جائے The purpose of محفل نعت is to increase the love for Rasulullah sallallahu alaihi wasallam is to increase the strength of iman and strength of iman lies in the love and the obedience of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so let me share with you some of the teachings of the holy quran about nabi alaihi salatu wasalam آج مسلمانوں کو سب سے بڑی شکایت دوسرے مذہب کے لوگوں سے یہ ہوتی ہے کہ تم ہمارے دین پر اٹیک کرتے ہو تم ہمارے نبی پہ اٹیک کرتے ہو تم ہماری کتاب پہ اٹیک کرتے ہو حضرات محترم غیر مسلم کو تو پتہ ہی نہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے قرآن کیا ہے مسلمان کس کا نام ہے ہماری یہ ذمہ داری نہیں ہے کہ پوری دنیا کو مسلمان بنائیں ہماری ذمہ داری ہے کہ جس دین کو ہم سمجھتے ہیں اس پر خود عمل کر کے لوگوں کے سامنے نمونہ بن کر پیش آئیں دس از اور ریسپانسبلٹی دیٹ وٹ ایور وی بلیو وی فالو اینڈ پریکٹس دیٹ بلیو اینڈ پریزنٹ آور سیلف ایز اے ماڈل مسلم
بدقسمتی سے دنیا کا موجودہ دور کا مسلمان فیل ہو گیا ہے اپنے آپ کو اس صورتحال کے ساتھ پیش کرنے کے لیے جس کی ضرورت ہے سب سے زیادہ. وی فیلڈ. اینڈ وی فیلڈ مزریبلی. حضرات محترم, آج جمعے کی تقریر میں میں نے دو تین باتیں کہیں, وہ آپ کے ساتھ میں شیئر کرنا چاہتا ہوں. ہم صوفیوں کے ماننے والے ہیں, یہ سب لوگ آپ لوگ بیٹھے ہیں اہل اللہ کے دامن سے کرم سے وابستہ ہیں. کوئی کسی کا مرید ہے, کوئی کسی بزرگ کا مرید ہے, کوئی کسی صوفی سے محبت رکھنے والا ہے. یہ اللہ والوں کی محفل ہے, یہ صوفیوں کی محفل ہے. یہ مجھے بتائیے, آج سے تقریباً 1000 سال پہلے ایک انسان جس کا نام ہے علی الحجویری اور ہم لوگ کہتے ہیں داتا گنج بخش رحمت اللہ علیہ, اس انسان کا تعلق ہندوستان سے نہیں تھا. یہ تنہے تنہا, یہ کوئی سربراہ نہیں تھے, کوئی بادشاہ نہیں تھے, کوئی آرمی نہیں تھی, کوئی اسلحہ نہیں تھا, کوئی دولت نہیں تھی, کوئی فوج نہیں تھی. He was just one man, one person. He did not know the language of India at that time. He did not know the people of that region. He had no clue about the culture and the values of local people. He was completely a stranger among them. داتا علی الحجویری رحمۃ اللہ علیہ کا تعلق ہندوستان سے نہیں ہے, لیکن آپ ہندوستان آئے اس وقت اتنے بڑے حصے میں آئے جہاں نہ ان کو زبان آتی تھی وہاں کے لوگوں کی, نہ وہاں کے لوگوں کے دستور ان کو معلوم, نہ وہاں کے کلچر انہیں معلوم, نہ وہاں کے کھانے انہیں معلوم. ہی واز کمپلیٹلی اجنبی انسان تھے. وہ آ گئے اور نہ صرف یہ کہ وہاں پر آپ رہے بقیہ اپنی پوری زندگی, نہ صرف ناٹ اونلی ہی سروائیوڈ ان دیٹ پارٹ آف دا ورلڈ وچ واز کمپلیٹلی اسٹرینج ٹو ہم, بلکہ نہ صرف یہ کہ آپ وہاں الحمدللہ آپ وہاں صحیح سلامت رہے, بلکہ وہاں پر رہنے کے نتیجے میں وہاں کے لوگوں کے حالات اور واقعات کو بدل کر رکھ دیا. ہی چینج دا سوسائٹی. ہی واز جسٹ ون مین. He did not have resources, money, that he could build big mosques. کو بڑے بڑے مدرسے کھول لیتے, لیکن حضرت دادا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ آئے, نہ صرف یہ کہ ان کے درمیان عزت کے ساتھ رہے, بلکہ ان لوگوں کو جو کفر و شرک میں مبتلا تھے اللہ کی توحید سے, دین اسلام سے, محمد مصطفیٰ کی امت میں شامل. خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ, ہی از ناٹ فرام انڈیا, بٹ ہی کیم. آپ بھی تنہا, کوئی آرمی لے کے نہیں آئے, کوئی فوج لے کے نہیں آ گئے, کوئی اسلحے لے کے نہیں آ گئے, مریدوں کی لمبی جماعت لے کے نہیں آ گئے. ایک اجنبی ملک میں اجنبیوں کے درمیان, جن کی نہ زبان معلوم, نہ ثقافت معلوم, نہ ویلیوز معلوم, آئے ان کے رنگ میں رنگنے کی بجائے ان کو اپنے رنگ میں رنگ لیا, اپنے آپ کو ان کے اندر نہیں سمو دیا, ان کو اپنے اندر سمو لیا. Why? ہمارے پاس بڑا ایکسکیوز ہے, جناب وہ تو اللہ کے ولی تھے, ہم تو گناہ گار ہیں. تو تم کو کس نے روکا اللہ کے ولی بننے سے؟ آپ کو کس نے روکا ہے اللہ کے ولی نہیں بنے آپ؟ Who has stopped you? نبوت تو اللہ دیتا ہے, وہ تو صحیح بات ہے, وہ تو ختم ہو گئی, لیکن جو اللہ کے رستے پہ چلتا ہے, والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا, اللہ کا قانون ہے قرآن میں. اللہ نے فرمایا تم میری طرف آؤ, میں تمہیں اپنا رستہ دکھاؤں گا, تم آنے کی پہل تو کرو. یو ہیو ٹو ٹیک دا فرسٹ اسٹیپ ٹوورڈز اللہ, دین اللہ سیز آئی ول شو یو مائی پاتھ. دا بٹ فرسٹ اسٹیپ ہیز ٹو کم فرام یو.
حضرات محترم یہ لوگ تھے وہ لوگ جنہوں نے دنیا کا نقشہ بدل دیا, اور حضور کریم احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحیح نمائندے یہ لوگ تھے جنہوں نے امتی ہونے کا حق ادا کیا. کیوں حضرات محترم؟ اس لیے کہ وہ اللہ کے ساتھ بالکل مخلص تھے. دے ور پیور, دے ور سنسیئر وتھ اللہ سبحانہ و تعالی. آج ہم اپنے پیٹ کے ساتھ مخلص ہیں, اللہ کے ساتھ مخلص نہیں رہے ہم. آج ہماری ضروریات اتنی انلمیٹڈ ہو چکی ہیں, اور ڈیزائرز اینڈ وشز اینڈ ٹیمپٹیشنز آر سو انلمیٹڈ کہ ہمیں انہیں پورا کرنے کی فرصت نہیں ملتی. ہمیں اللہ کے لیے کہاں سے ٹائم ملے گا؟ ان لوگوں نے اپنا گھر باہر چھوڑے, ملک چھوڑے, اور اس زمانے میں ہوائی جہاز میں سفر نہیں ہوتا تھا, پیدل چل کے آئے. بخدا اگر آج ہم ان بزرگوں کے نقش قدم پہ چلیں صحیح معنوں میں, مخلص ہو کے, سنسیئر, بخدا نہ صرف یہ کہ ہمیں دنیا میں عزت حاصل ہو بلکہ ہماری وجہ سے کئی بے شمار لوگوں کو اللہ عزت عطا فرمائے. بٹ وی ہیو ٹو بی سنسیئر, وی ہیو ٹو بی ٹروتھفل, وی ہیو ٹو بی آنےسٹ. حضرات محترم, ان بزرگوں کو اللہ نے ان کی زبان میں جو اثر دیا تھا وہ اس لیے دیا تھا کہ یہ مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دین کا کمپلیٹ ریفلیکشن تھے. دے ور دا ٹرو ریفلیکشن آف دی سنہ آف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حضور کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ادب اور احترام جانتے تھے. میں بڑی توجہ آپ کی چاہوں گا, آئی وانٹ یور اٹینشن, اینڈ آئی ول کنٹینیو انٹل اویس صاحب کمز, اینڈ ایز سون ایز ہی کمز دین آئی ول اسٹاپ. سو اف ہی کمز لیٹ دین یو ہیو ٹو لسن ٹو می. سو آپ دعا کریں جلدی آ جائیں تو پھر میری تقریر ختم ہو جائے گی. لیکن یہ تقریر بھی ضروری ہوتی ہے, یاد رکھیں, اس سے تعلیم حاصل ہوتی, اس سے مسائل پتہ چلتے ہیں. حضرات محترم ذرا غور کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ان کو جو عزت عطا فرمائی, اور ان کے صدقے میں بے شمار لوگوں کو اللہ نے عزت عطا فرمائی, اور آج ہم دنیا میں 1.6 بلین مسلمز ہونے کے باوجود ہم پوری دنیا میں ذلیل اور رسوا ہو گئے. اس کی بنیادی وجہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, اور وہی میری تقریر کا موضوع ہے. یہ ایک آدمی آئے تھے علی الحجویری رحمت اللہ علیہ, داتا گنج بخش, پوری خطے کو بدل دیا. خواجہ معین الدین چشتی آئے, پورے خطے کو بدل دیا. لال شہباز قلندر سندھ میں آئے, پورے خطے کو بدل دیا. شاہ ولایت رحمت اللہ علیہ پانی پت میں آئے, خطے کو بدل دیا. حضرات محترم شاہ جلال سلٹی بنگال میں آئے, خطے کو بدل دیا. دے چینج, ون مین, ون پرسن, وداؤٹ ریسورسز, ورلڈلی ریسورسز. لیکن ان کے پاس جو سب سے بڑی ریسورس تھی وہ ان کا ایمان اور فیتھ تھا, وچ وی لیک ٹوڈے. یاد رکھیے, آپ ذرا غور کیجئے, ہسٹری دیکھیے مسلمانوں کی, مسلمان کب ذلیل ہوا آپ غور کیجئے. میں آپ کو غور کی دعوت دیتا ہوں. مسلمان ذلیل ہونا شروع ہوا ہر اس موقع پہ مسلمان ذلیل ہوا جس وقت اس نے رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نافرمانی کی. جب نبی مسلمان نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی اللہ نے ذلیل کیا, یہاں تک کہ حضور کے سامنے بھی ذلیل ہوئے مسلمان. غزوہ احد یاد ہے؟ غزوہ احد میں شروع میں مسلمانوں کو شکست ہوئی, شروع میں. انیشلی مسلمز ور ڈیفیٹڈ ان دا بیٹل آف احد, حالانکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں موجود تھے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام واز امنگ دیم. شکست اس لیے ہو گئی کہ چند لوگوں نے, سارے لوگوں نے نہیں, صرف چند لوگوں نے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بات کو وہ بھول گئے,
اور اس کی نافرمانی ہو گئی. ان چند لوگوں کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے پورے مسلمانوں کو اس میدان جنگ میں ہزیمت اٹھانی پڑ گئی. ان چند لوگوں کی وجہ سے, لیکن نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم وہاں موجود تھے. اللہ تعالی نے اپنے نبی کے صدقے میں اس شخص کو پھر فتح میں بدل دیا. لیکن شروع میں مصیبت اٹھانی پڑ گئی. غزوہ حنین میں کیا ہوا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم واز دیئر, لیکن چند مسلمانوں کی ذرا سی لاپرواہی کی وجہ سے, حضور کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حکم عدولی کی وجہ سے سب کو مصیبت اٹھانی پڑی. لیکن اللہ تبارک و تعالی نے رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں اس عارضی مصیبت کو ٹال کر پھر فتح عطا فرما دی. مسلمانوں یاد رکھو, پھر جب مسلمانوں کی شکست شروع ہوئی, وہ دور آپ غور کرتے چلے جائیں گے, جب مسلمان رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بارے میں بدگمانی کی, حضور کی گستاخی کی, حضور کی آل کی گستاخی کی, حضور کے صحابہ کی گستاخی کی, اللہ تبارک و تعالی نے مسلمان کو ذلیل کیا. آج ہم 1.6 بلین مسلمان ہیں. کیوں ذلیل ہیں؟ حضرات محترم غور کیجئے گا, اس میں ذلت و رسوائی اس وجہ سے نہیں ہے کہ مسلمان کم ہیں, اس لیے ہے کہ بعض مسلمان, میں غیر مسلموں کی تو بات ہی نہیں کرتا ہوں, بعض مسلمان نماز پڑھنے والے, کلمہ پڑھنے والے, قرآن پڑھنے والے, حضرات محترم نبی رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زبان کے بارے میں وہ اپنی بات اپنی زبان سے نکالتے ہیں جو ہم کسی کافر سے بھی امید نہیں رکھتے, لیکن وہ مسلمان ہو کر یہ بات کہتے ہیں. میں خدا نہ خواستہ کوئی فرقہ واریت کی بات نہیں کر رہا ہوں, میں آپ کو ثبوت کے ساتھ بات کرتا ہوں. الحمدللہ میری ہمیشہ, جو لوگ مجھے جانتے ہیں, آئی ڈو ناٹ پک اپ تھنگس فرام ایئر اینڈ دیئر آر پیپل ود ان آور کمیونٹیز کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں وہ جملے کہتے ہیں جو اسلام ہے ہی نہیں, قرآن ہے ہی نہیں, دین ہے ہی نہیں, لیکن ہم نے اس کو دین بنا کر پیش کرنا شروع کر دیا. یہی وجہ ہے کہ اللہ نے ذلیل کر کے رکھا ہوا ہے. جب تک مسلمان اس کیفیت سے نہیں نکلے گا, ذلت مسلط رہے گی. جب تک مسلمان, when until we come out from this mess, and what is that mess? The عقیدہ about محمد صلی اللہ علیہ وسلم. I think every Muslim have a right عقیدہ about Allah. میں اس بات پہ الحمدللہ آپ بھی مطمئن ہوں گے کہ مسلمان کا عقیدہ اللہ کے بارے میں ہے کہ وہ وحدہ لا شریک ہے, اس کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں ہوتی. آئی تھنک دیئر یو ول ناٹ فائنڈ اے مسلم ہو وڈ ورشپ اینی بڈی ایلس ادر دین اللہ. مسلمان عقیدہ توحید پر آج بھی قائم ہے, سب مسلمان, لیکن کھٹ بٹ کہاں ہو گئی ہے, ملاوٹ کہاں ہو گئی ہے, چینج کہاں آیا ہے, بدعت کہاں شروع ہوئی ہے. وہ بدعت شروع ہوئی ہے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے, کہ مسلمانوں نے وہ باتیں اپنی زبان سے کہنا شروع کر دیا جو اسلام ہے ہی, جو دین ہے ہی نہیں. لیٹ می گیو یو فیو ایگزامپلس, اور میں آپ کو, جتنے میری بہنیں بھائی بچے یہاں بیٹھے ہوئے, پلیز میں آپ کو اللہ کے نام پر, جس مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی نعتیں سننے کے لیے آج آپ آئے, آپ ان کے نام پر میں آپ کو کہتا ہوں کہ خدا را جو میں باتیں آپ کو کہوں, اگر آپ کا دل اسے قبول کرے تو پھر اس کو آگے بتائیے, اور اگر آپ کا دل قبول نہ کرے تو مجھے یہاں پکڑ لیجئے, میں آپ کو انشاءاللہ عزیز ثبوت کے ساتھ ہر چیز بات کروں. وی لیو ان اے کنٹری ویئر الحمدللہ یو ہیو کمپلیٹ فریڈم. میں کوئی غیر ذمہ دارانہ بات آپ سے نہیں کر رہا ہوں. حضرات محترم, میں نے یہ بات شاید پہلے بھی کچھ پروگرامز میں کہی ہو, لیکن آج الحمدللہ یہ ہمارا بڑا اجتماع ہے اور کافی لوگ نئے آج ماشاءاللہ دور دراز علاقوں سے آئے ہیں یہاں پر, اینڈ دیٹس وائی آئی وانٹ ٹو شیئر ود یو. الحمدللہ میں انٹر فیتھ ڈائلاگ میں بہت ہیویلی انوالو ہوں. آئی ایم ویری ہیویلی انوالو ان دی انٹر فیتھ ڈائلاگ, اسپیشلی ود دا جوز اینڈ کرسچنز. In Calgary, we invited a very good friend of mine, a rabbi, Rabbi Howard Walt Usman. Ye rabbi jo hain,
کیلگری میں یہودیوں کی ایک بڑی عبادت گاہ کے رہبائی ہیں. ہی از ویری ویل ریسپیکٹڈ امنگ جیوز. آئی انوائٹڈ ہم اینڈ آئی وانٹ ٹو ٹاک ٹو ہم اباؤٹ توحید اور رسالت. میں یہ جاننا چاہتا تھا کہ مسلمانوں میں جو عقیدے یہ اب رسالت کے حوالے سے پھیل رہے ہیں یہ آ کہاں سے رہے ہیں. دس از واٹ آئی وانٹڈ ٹو فائنڈ آؤٹ. میں نے ان سے یہ پوچھا کہ حضرت بتائیے کس خدا کی عبادت کرتے ہیں. انہوں نے کہا جی ہم وحدہ رب لا شریک کی عبادت کرتے ہیں جس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتے. وی ورشپ اونلی ون گاڈ اینڈ وی ڈو ناٹ ایسوسیٹ اینی پارٹنرز ود ہم. میں نے کہا یہی ہمارا عقیدہ بھی ہے. تو یہاں تو یہودی اور مسلمانوں کا عقیدہ توحید پر ایک جیسا ہو گیا. اللہ وحدہ لا شریک وہ بھی مانتے ہیں, ہم بھی اللہ وحدہ لا شریک مانتے ہیں. وہ کسی کو خدا کا شریک نہیں ٹھہراتے, ہم بھی خدا کا شریک نہیں ٹھہراتے. وہ بھی کہتے ہیں کہ اللہ خالق ہے, ہم بھی کہتے ہیں اللہ خالق ہے. پھر میں نے کہا یہ بتائیے کہ آپ کا رسالت کے بارے میں کیا عقیدہ ہے. کہنے لگے یس وی بلیو ان دا پروفٹس ٹو. میں نے کہا اچھا یہ بتائیے آدم علیہ الصلوۃ والسلام واز اے پروفٹ. کہتے ہیں نو ہی واز ناٹ اے پروفٹ. ہیومینٹی اسٹارٹڈ فرام ہم. آدم علیہ السلام کو نبی نہیں مانتے, ہم کہتے ہیں وہ ہمارے ابا ہیں. اچھا یہ بتاؤ بھائی ابراہیم علیہ السلام کو اللہ کا نبی مانتے ہو. نو ہی واز ناٹ اے پروفٹ, ہی واز اور پیٹریارک. وہ ہماری جد ہیں. عیسیٰ علیہ السلام کو تو وسیع نہیں مانتے وہ. نوح علیہ السلام نو نو وی ڈونٹ بلیو. بھائی کس کو اللہ کا نبی مانتے ہو؟ کہتے ہیں موسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا نبی مانتے ہیں. میں نے کہا چلو اچھا کسی کو تو مانتے ہیں. We believe in Moses as a prophet. I said, okay, good. لوط علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں تو بولے ان کا عقیدہ بالکل ہی مختلف. ان کو تو وہ بہت اعوذ باللہ خاکم بدان بڑی بری باتیں کہتے ہیں. سلیمان علیہ السلام کو کہتے ہیں جادوگر. داؤد علیہ السلام کو بادشاہ کہتے ہیں, نبی مانتے نہیں. یا آپ لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے, نبی نہیں مانتے وہ. کہتے ہیں یہ سب ایک بادشاہ تھا, ایک جادوگر تھا, ایک خراب آدمی تھا. یہ سب نبیوں کے بارے میں. قرآن ہے, اسلام ہے جس نے سب نبیوں کی عزت کی ہے. اٹ از اونلی قرآن, اٹ از اونلی اسلام دیٹ ریسپیکٹس آل دا پروفیٹس دیٹ اللہ ہیز سینٹ ٹوورڈز ہیومینٹی. ارے اسلام نے آ کر انسانیت کی عزت کی, اسلام نے آ کر نبیوں کی عزت کی. دنیا کے مذاہب نے نبیوں کا بتلان کیا, دنیا کے مذاہب نے نبیوں کا انکار کیا, دنیا کے دوسرے کے مذاہب کے ماننے والے نے نبیوں کو قتل کیا, ذلیل کیا. اسلام نے کہا سارے نبی اللہ کے ہیں, سب کی عزت کرو. اسلام نے کہا کہ سب نبی اللہ کے ہیں, ان کی عزت کرو, ان پر ایمان لاؤ, ان کی کتابوں کو بھی مانو. صرف اسلام از انکلوسیو. میں نے ان سے پوچھا اچھا بتائیے موسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا نبی مانتے ہیں تو ان کے بارے میں کیا عقیدہ ہے. اب آپ غور سے سنیے گا, یہاں سے اصل میرا موضوع شروع ہوتا ہے. یا ہی واز اے پروفٹ آف گاڈ. ہی کیم ٹو دا ورلڈ, گاڈ گیو ہم تورا, سو ہی گیو اس دیٹ تورا. ناؤ ہی از ڈیڈ, ہز رول از فنش, ہی از نو مور ود اس. وی ہیو تورا, وی فالو تورا ناؤ. کچھ خیال آ رہا ہے مسلمانوں میں بھی یہ بہت بڑی تعداد ایسی ہو گئی ہے. بتائیے کیا مسلمانوں کی بہت بڑی جماعت, چند لوگوں کی بات نہیں کر رہا ہوں, اور یہ عقیدہ اس اسپریڈنگ لائک اے وائلڈ فائر ود ان دا مسلم کمیونٹی. جنگل کی آگ کی طرح سے یہ پھیل رہا ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم واز اے میسنجر آف گاڈ, ہی کیم ٹو اس, گاڈ گیو ہم قرآن, ناؤ ہی گیو اس دا قرآن, ہی از ڈیڈ, ہی از گون, ناؤ ٹیک کیئر آف قرآن. حضرات محترم یہ عقیدہ کہاں سے آیا؟ یہ وہاں سے آیا جہاں سے ہمارا تعلق نہیں ہے. یہ مسلمانوں کا عقیدہ ہی نہیں ہے. جس طرح سے یہودیوں نے موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں ان کا عقیدہ یہ ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کا ایک رول تھا, وہ رول ان کا اس زمانے میں تھا کہ وہ اللہ کے نبی تھے, اللہ کے رسول تھے, ان کو اللہ نے کتاب دی, وہ کتاب ہم نے لے لی, وہ چلے گئے. بلکہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ موسیٰ علیہ السلام مر کر مٹی میں مٹی ہو گئے ہیں. کیا ہمارے مسلمانوں کے اندر یہ عقیدہ نہیں آ گیا؟ مسلمانوں میں یہ عقیدہ آ چکا ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بہت سارے مسلمان یہی عقیدہ رکھنے لگے ہیں. حضرات محترم یہ وہ عقیدہ ہے جو یہودیوں کا تھا, اس کو اسلام کے نام پر پیش کیا جا رہا ہے.
اس کو اسلام کے نام پہ پہ اور ہماری بہنیں، ہمارے بچے، ہمارے بوڑھے، ہمارے نوجوان سب اس عقیدے کے اندر گھلتے چلے جا رہے ہیں اور اپنے آپ کو سمجھ رہے ہیں بڑے اچھے مسلمان ہیں. خدا کی قسم اسلام نکل چکا ہے. تم اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہو، اللہ کی بارگاہ میں تمہارا اسلام نہیں ہے. تم نے یہودیت کو اسلام کا نام دے کر اس کو فالو کرنا شروع کر دیا. موسیٰ علیہ السلام مر کر مٹ... ہمارا تو یہ بھی عقیدہ نہیں ہے. ہمارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تو بات بہت وراء الورا ہے. ہمارا تو عقیدہ موسیٰ علیہ السلام بھی اپنی قبر انور میں ہمارا تو یہ عقیدہ ہے. ہم تو ان کو بھی مردہ نہیں مانتے. ہمارے نبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اللہ نے تمام نبیوں کے جسموں کو مٹی پر حرام کر دیا ہے، ہر نبی اپنی قبر انور میں زندہ ہے. اے مسلمانوں، تم کس رستے پہ چل پڑے ہو؟ تم اللہ کی توحید کے چکر کے اندر رسالت کو کھو بیٹھے ہو؟ اور یاد رکھو، اگر اللہ کی توحید ہی خالی نجات کا باعث ہوتی تو پھر یہودیوں کو بھی جنتی کہو، بلکہ یہودیوں سے پہلے بھی اور چلے جاؤ، دوسرے مذاہب کے لوگ، اللہ کی توحید پر اور دوسرے مذاہب بھی موجود ہیں. حضرات محترم، اللہ کی توحید تو سب سے بڑا چیمپئن جو ہے نا اللہ کی توحید کا، پتہ ہے کون ہے؟ سب سے بڑا چیمپئن اللہ کی توحید کا، جو اللہ کے علاوہ کسی کو سجدہ نہیں کر سکا، وہ شیطان مردود. شیطان اللہ کی توحید پہ آج بھی قائم ہے. شیطان اس وقت بھی اللہ کی تو اللہ کو کہتا ہے وہ تمہیں تجھے سجدہ کروں گا، کسی کو نہیں سجدہ کروں گا. اللہ تبارک و تعالی نے شیطان کو خود کافر ہونے کا فتویٰ اللہ نے دیا. اللہ نے خود کہا ابا واستکبر وکان من الکافرین. اللہ نے خود کافر ڈکلیئر کیا اس شیطان کو، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی یہ چاہتے تھے کہ آدم علیہ السلام اللہ کے نبی ہیں، اللہ نبیوں کی عزت کروانا چاہتا ہے. شیطان نے انکار کیا، اللہ نے فرمایا کافر. تو توحید سے مسلمان نہیں ہوتا خالی، مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور اطاعت، یہ اسلام. اے مسلمانوں، واپس آ جاؤ اس عقیدے پر جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں عطا فرمایا اور حضور کے صحابہ نے اس پر عمل کیا. غور سے دیکھیے، آج لوگ توحید کی بڑی باتیں کرتے ہیں. ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈر نہیں تھا، 14ویں صدی کے مسلمان کو ڈر ہو گیا شرک نہ ہو جائے، شرک نہ ہو جائے. اور میرے نبی اور آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ گئے مجھے اس بات کا ڈر نہیں ہے کہ تم میرے بعد مشرک ہو جاؤ گے، مجھے اس بات کا ڈر ہے کہ تم میرے بعد لڑو گے. حضرات محترم، آج مسلمان آپس میں دست و گریبان ہیں، اس لیے کہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور اطاعت نکل چکی ہے. اللہ نے وہ لعنت ڈال دی مسلمانوں کے اوپر کہ آج ایک دوسرے کو خود ختم کرو. جس مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے مسلمان ایک دوسرے سے محبت کرتا ہے، جس مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں انسان ایک دوسرے کی عزت کرتا ہے، ہمارے دلوں سے وہ محبت نکل چکی ہے. آج ہم ایک دوسرے کے دشمن ہو گئے ہیں. اللہ کی توحید کی وجہ سے ہم دشمن نہیں ہیں، مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی غیر موجودگی کی وجہ سے ہم دشمن ہیں. مسلمانوں کی ہم باتیں ہوتی ہیں مسجدوں میں، مسلمانوں کو اتحاد ہونا چاہیے، مسلمانوں کی یکجہتی ہونی چاہیے، یونٹی. ہاؤ کین یو ہیو اے یونٹی؟ اللہ کی نماز پڑھو جی، نماز سے یونٹی ہو ہی نہیں سکتی، روزے سے یونٹی ہو ہی نہیں سکتی، زکات سے یونٹی ہو ہی نہیں سکتی. حضرات محترم، یہ ارکان اسلام یونٹی نہیں پیدا کرتے، یہ یونٹی کا اظہار کرتے ہیں. دیز آر دی ارکان اسلام، دیز آر دا پلرز آف اسلام دیٹ ریفلیکٹس یونٹی. بٹ یونٹی ہوگی تو ریفلیکٹ ہوگی، اور یونٹی آتی ہے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی میں. صلح حدیبیہ ہو رہی، غور سے سنی. عروہ بن مسعود ثقفی، یہ مسلمان نہیں ہے، اس وقت تک مسلمان نہیں تھے. ہم لوگوں نے اسلام مولویوں سے سیکھا ہے. خدا کی قسم، ہمیں لوٹ کر جانا ہوگا صحابہ کی بارگاہ میں، ان سے سیکھنا ہوگا.
ان سے سیکھنا ہوگا جو اہل اللہ ہیں, جیسے داتا گنج بخش ہیں, خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ ہیں, بہاؤدین زکریہ ملتانی ہیں, حضرت لال شاہ باز, ان بزرگوں جیسے لوگوں سے ہمیں سیکھنا ہوگا. عروہ بن مسعود سقفی آتا ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مذاکرات کے لیے, ہی از ریپرزینٹنگ دی پیگنز آف مکہ. مکہ ابھی فتح نہیں ہوا, یہ آتا ہے حدیبیہ کے مقام پر. رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو دیکھتا ہے, حیران اور ششتر ہو جاتا ہے. ہی از شاکڈ, ہی سرپرائزڈ. کس بات پہ سرپرائز تھا؟ کتنے سارے مسلمان کہاں سے آ گئے؟ نو, اس پہ نہیں سرپرائز تھا وہ. ہی واز ناٹ شاک بیکاز دیر واز سو مینی مسلم. نو, ہی واز ناٹ سرپرائز بیکاز رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم واز دیئر الائیو. نو, ہی واز ناٹ سرپرائز, ہی نیو دیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم از دیئر. وہ جب واپس گیا ہے نا, اس نے جو بات کہی ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ وائی ہی واز شاک. جب مذاکرات کر کے یہ واپس مکہ پہنچا ہے تو اس نے وہاں جا کے کہا, اے لوگو, میں نے ایران کے کسرا کے بادشاہ کو بھی دیکھا ہے, میں نے روم کے قیصر کے محل کو بھی دیکھا ہے, میں نے قیصر و کسرا کے عزت اور تکریم کو دیکھا ہے, خدا کی قسم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے ان کے صحابہ جس طرح سے ان سے محبت عزت کرتے ہیں, قیصر و کسرا کے ماننے والے اس سے وہ محبت نہیں کرتے. میں نے جو مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کو ان سے محبت کرتے دیکھا ہے, میں نے ایران کے بادشاہ کو, روم کے بادشاہ کو اس طرح سے اس کے چاہنے والوں سے محبت کرتے ہوئے نہیں دیکھا. خدا کی قسم, اب اس کے الفاظ ہیں, عروہ بن مسعود سقفی, اور کسی کی تاریخ پڑھ لیجئے, لوگ فوراً کہتے ہیں جناب یہ بریلوی ہیں. اب میں نہ مانوں, اس کو کیا کر سکتے ہیں؟ ابو جہل تو ہر دور میں رہے, آج کل ان کی فراوانی ہے, بس اتنا فرق ہے. اس زمانے میں تھوڑے سے تھے, آج زیادہ, انہی کی ذلت ہم پہ آ گئی ہے مصیبت. اس زمانے میں تو حضور نے بچا لیا تھا, اب ہمیں کون بچائے؟ ہمیں وہ بچائیں گے جو الحمدللہ آج بھی صاحب ایمان رہ جائیں گے. عروہ بن مسعود سقفی کہتا ہے, بخدا میں نے دیکھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب وضو کرتے ہیں تو حضور کے صحابہ اپنے ہاتھ نیچے پھیلا لیتے ہیں, وضو کا ایک قطرہ زمین پہ نہیں گرتا, وہ ہاتھوں میں لے کے اپنے منہ پر, اپنے جسموں پہ ملتے رہتے ہیں. ارے میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ حضور اس میں تھوک بھی رہے تھے, انہوں نے حضور کا تھوک بھی گرنے نہیں دیا, اپنے جسم پہ مل لیا. ارے میں نے یہ دیکھا کہ جب حضور بات کرتے تھے تو ایسا سناٹا ہوتا تھا جیسے ان کے اندر جان ہی نہیں ہے, خاموشی سے تنا یکسو ہو کر حضور کی بات سنتے ہیں. اور میں نے یہ دیکھا کہ حضور کے کسی صحابی کی مجال نہیں تھی کہ حضور کو آنکھ بھر کر دیکھے, ان کی نگاہیں حضور کے سامنے نیچی ہوتی تھی. اتنا ادب اور احترام, اتنا ادب اور احترام میں نے بڑے بڑے بادشاہوں کا نہیں دیکھا, لیکن حضور پاک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اپنے نبی کا اس طرح سے احترام کرتے ہیں. ابو سفیان کی بات بتاؤں, ابھی تک مسلمان نہیں ہوئے, یہ تو فتح مکہ کے بعد مسلمان ہو, اور وہ بھی تھوڑی دیر کے بعد. فتح مکہ ہو گئی, ابو سفیان ابھی مسلمان نہیں ہے, ان کو پناہ دی تھی حضور کے چچا حضرت عباس نے. اب حضرت عباس اس کو ساتھ لے کے آئے. ابو سفیان مسلمان نہیں ہے ابھی, یاد رکھی, عباس, حضرت عباس ان کو ساتھ لے کے آئے رضی اللہ عنہ. ابو سفیان نے دیکھا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام تشریف فرما ہے, اور حضور جب بات کرتے ہیں ایک کوئی صحابی بولتا نہیں, اور ایسے ادب کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں جیسے ان کے اندر جان نہیں ہے. یہ بیٹھا رہا, فجر کی نماز کا وقت ہوا, حضرت عباس اس کے ساتھ بیٹھے ہوئے, اس نے پہلی دفعہ حضور کی امامت میں مسلمانوں کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا.
اتنی بڑی تعداد مسلمانوں کی نماز پڑھی. اس نے دیکھا حضور اللہ اکبر کہا, سب نے اللہ اکبر کہا. اس نے دیکھا حضور رکوع میں گئے, سب رکوع میں گئے. حضور سجدے میں گئے, سب سجدے میں گئے. اتنا ڈسپلن مسلمانوں میں دیکھا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک آواز پر یہ اسی طرح سے موومنٹ کر رہے ہیں جس طرح سے نبی چاہتے ہیں. حضرت عباس کو کہتا ہے تمہارے بھتیجے کو تو بہت بڑا بادشاہ بن گیا ہے. ابو سفیان حضرت عباس سے کہتا ہے اے ابو الفضل تمہارا بھتیجا تو بہت بڑے بادشاہوں سے بڑا بادشاہ ہے. حضرت عباس کہتے ہیں اے نالائق یہ بادشاہت نہیں یہ نبوت ہے, یہ بادشاہ نہیں یہ نبی ہیں. صحابہ کرام ایسے عزت کرتے تھے. آج ہم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایسی عزت کریں, کتنے مسلمان ہی فتویٰ لگاتا ہے شرک ہو گیا. کہتے ہیں ایسی عزت تو اللہ کی ہونی چاہیے. تمہارا ستیہ ناس اللہ کی ایسی عزت ہوتی ہے؟ اللہ کا کوئی جسم ہے؟ اللہ کی کوئی ڈائریکشن ہے؟ اللہ کی طرف پیٹ ہو سکتی ہے؟ اللہ کی طرف منہ ہو سکتا ہے؟ اللہ کی تو ایسی عزت نہیں ہو سکتی. اللہ کی عزت یہ ہے کہ من یطع الرسول فقد اطاع اللہ, اس رسول کی پیروی کرو, اصل میں وہ اللہ کی پیروی ہے, اس رسول کی پیروی. اللہ کا احترام کیا ہے؟ اللہ کا احترام کچھ نہیں ہے. اللہ کا احترام یہ ہے کہ مصطفیٰ کا احترام کیا جائے صلی اللہ علیہ وسلم. حضرات محترم, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ادب اور احترام جب سے مسلمان نے چھوڑ دیا آج دنیا میں ذلیل ہو گیا. ہر شخص اٹھتا ہے مسلمان کو دھتکارتا ہے, جس کی چاہے ذرا سی قوت ہو جائے مسلمان ملکوں میں گھس جاتے ہیں, مسلمانوں پہ قبضہ کر لیتے ہیں. نہ مسلمان کی عزت محفوظ, نہ مسلمان کی جان محفوظ, نہ مسلمان کی آبرو محفوظ, نہ مال محفوظ, کچھ محفوظ نہیں. کیوں نہیں ہے؟ اس لیے نہیں ہے کہ ہم کم ہیں, اس لیے ہے کہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بد تہذیب وہ لوگ اس امت میں شامل ہو گئے ہیں بظاہر کہ جن کی وجہ سے ان کی نحوست آج پورے مسلمانوں کو لپیٹی ہوئی ہے. حضرات محترم, آج جس چیز کو شرک و بدعت کہا جا رہا ہے وہ شرک و بدعت نہیں بلکہ وہ بغض نبوت ہے, وہ بغض بنی ہاشم ہے, وہ بغض صحابہ ہے, وہ بغض آل نبی ہے, وہ بغض مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. وہ نہ شرک ہے نہ وہ گمراہی ہے. حضرات محترم ذرا غور کیجئے, نبی رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صحابی حضرت سعید بن مسیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, کتنے بڑے صحابی ہیں, اولو العزم صحابہ میں سے ہیں. آپ سے پوچھا گیا, غور سے سنیے, آپ سے پوچھا گیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا حلیہ شریف بیان کریں, آپ کا حلیہ بیان کریں. حضرت سعید بن مسیب کہتے ہیں خدا کی قسم میں نے زندگی بھر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھری آنکھوں سے نہیں دیکھا, جب بھی میں اپنے نبی کے سامنے گیا ہوں میں نے آنکھیں جھکائی ہیں, میں نے حضور کو پوری طرح سے کبھی نہیں دیکھا. آپ کے ادب اور احترام میں میں اپنی سر کو اپنی نگاہوں کو جھکا کے رکھتا تھا. یہ تو حضور کے صحابہ حضور کے ساتھ احترام کرتے ہیں, تم نے اس کو شرک و بدعت کیسے کر دیا؟ حضرات محترم آئیے قرآن کریم سے پوچھتے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ سے پوچھتے ہیں کہ پروردگار تو ہمیں بتا کہ تیرے نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی عزت کیسی کی جائے. تو اللہ تعالیٰ نے قرآن بھرا ہوا ہے, پورا قرآن رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نعت شریف. آج یہ محفل نعت ہے, عنقریب آپ الحاج محمد اویس رضا قادری صاحب سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نعتیں سنیں گے, اپنے قلوب کو گرمائیں گے, حضور کی محبت اپنے دلوں میں پیوست کریں گے, حضور کی محبت لے کر یہاں سے جائیں گے اور پھر اس کو سوسائٹی میں عام کریں گے. حضرات محترم اس محبت پیدا کرنے والی اس نعت کے حوالے سے قرآن کریم کو اگر دیکھا جائے تو قرآن کریم پورے کا پورا حضور کی نعت ہی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے پوچھا جائے کہ اے پروردگار ہمیں یہ بتا کہ تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے, تو پورے قرآن میں اللہ نے جگہ جگہ حضور کا تعارف کیا ہے.
اچھا اللہ آدم کو ہے تو اللہ نے فرمایا یا آدم اسکن انت وزوجک الجنہ، اے آدم، آدم کا نام لیا، یا ابراہیم، یا نوح، اللہ نے نبیوں کو پکارا تو ان کے فرسٹ نیم سے یاد کیا، پہلے نام سے ان کو یاد کیا، یا آدم کہا، یا نوح کہا، یا ابراہیم کہا، لیکن جب اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو پکارا، خدا کی قسم ایک دفعہ بھی حضور کا نام لے کر نہیں پکارا، ہمیشہ کہا یا ایھا المزمل، یا ایھا المدثر، یا ایھا النبی، یا ایھا الرسول. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے جو عزت عطا فرمائی تھی ان القاب کے ساتھ اللہ نے پکارا. اللہ نے القاب کے ساتھ پکارا. ارے فرق تو دیکھو. اچھا بعض لوگ کہتے ہیں جناب وہ قرآن میں آیا ہے لا نفرق بین احد من رسل، دیکھو رسولوں میں فرق مت کرنا، تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی تعریف کر دیتے ہو، سارے نبیوں سے آگے بڑھا دیتے ہو ان کو. اور اللہ نے فرمایا تمام نبی ایک جیسے ہیں. اللہ نے فرمایا لا نفرق بین احد من رسل، میرے نبیوں میں آپس میں فرق مت پیدا کرو. حضرات محترم، یہی وہ گمراہی ہے جو قرآن کریم کی آیتوں کو آئسولیٹ کر کر لیتے ہیں. دوسری قومیں اسی بیماری میں مبتلا ہوئیں تو ہم نے ان کو کہا یہ گمراہ ہو گئے. سمجھ رہے ہیں نا، ہم سے آنے والی پہلی قومیں گمراہ ہوئی کہ انہوں نے اپنی اپنی کتابوں کے اندر تحریف کی. تحریف کیسے کی؟ انہوں نے کتابوں کو، اپنی آیتوں کو چھوڑ دیا، مسخ کر دیا، آؤٹ آف کانٹیکسٹ لے لیا، چینج کر دیا. ہم ان کو گمراہ کہتے ہیں اس لیے کہ انہوں نے اپنی کتابوں میں تحریف کی. تحریف کیسے کی؟ آؤٹ آف کانٹیکسٹ ورسز لے لیں، اپنے مطلب کی بات بیان کر دی، باقی چھپا دی. آج مسلمان بھی یہ کرتا ہے، قرآن کریم کی یہ آیت کوٹ کرتے ہیں لا نفرق بین احد من رسل، نبیوں میں آپس میں فرق نہ کرو، سب کی اتنی تعریف کرو، جتنی بار محمد کا نام لو اتنی بار ابراہیم کا نام لو، اتنی بار آدم کا نام لو، سارے نبیوں کا نام لو. علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام. ہمارے بچے کہتے ہیں ہاں بھائی قرآن میں تو لکھا ہے، تو ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی تعریف کیوں کرتے ہیں؟ اور قرآن میں یہ جو لکھا ہے تِلْكَ الرُّسُلُ فَضَّلْنَا بَعْضَكُمْ عَلَىٰ بَعْضٍ، یہ نہیں سناتے؟ اللہ نے فرمایا میں نے بعض رسولوں کو بعض پر فضیلت عطا فرمائی، سب ایک جیسے نہیں پیدا کر دیے. اللہ نے فرمایا بعض کو بعض پر فضیلت عطا فرمائی. اللہ نے فرمایا میں نے بعض کو کتاب دی، بعض کو کتاب نہیں دی. اور مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں تو اللہ نے کمال ہی کر دیا. اللہ نے فرمایا کہ اے میرے حبیب، آپ کو وہ اعزاز ملے گا جو نہ کسی نبی کو نصیب ہے، نہ کسی رسول کو نصیب ہے، پوری خلق میں کسی کو نصیب نہیں ہے. کہ اسا انجب اسا کا رب کا مقام محمودہ، کل قیامت کے دن جب سارے انسان کھڑے ہوں گے میں آپ کو مقام محمود پر فائز کروں گا.